अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आप सब लोगों के। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो जनाब, यहाँ तो बजे हैं स्पेन में सुबह के 8:30 और मौसम अच्छा है। रात को खूब बारिश हुई। कल शाम से 5 बजे बारिश स्टार्ट हुई और रात को 12-1 बजे तक बारिश का सिलसिला जारी रहा। तो 2-3 दिन मैं भी मसरूफ़ था। आपको पता है यूरोप की लाइफ काफ़ी टफ़ है और मसरूफियत इस तरह की होती है कि बंदा सुबह निकलता है और रात के वापस आता है। तो टाइम की कमी थी, इस वजह से वो लोग नहीं बना सका। तो आज मैं थोड़ा फ्री था तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ टच में रहने के लिए व्लॉग का सिलसिला जारी रहना चाहिए। तो मैं निकला हूँ बाहर। रात की बारिश से थोड़ा थोड़ा हर जगह गीली है। यहाँ पे जनाब 3 दिन स्टोरों में पानी नहीं था और लोगों ने यहाँ पे महंगी, मेरे ख्याल में इतना महंगा पानी खरीद के कभी पिया नहीं होगा। हमारे अपने जो लोग हैं वो जिनकी जहाँ शॉप्स हैं फ्रूट सब्ज़ी की या जन्नत स्टोर वगैरह या मार्केट वगैरह बनाई हुई हैं, उन्होंने ख़ासा फ़ायदा उठाया इस चीज़ का। तो जो 1 रुपए की चीज़ थी वो 5 रुपए में फ़रोख्त की गई। तो उससे पानस मीडिया में भी ये बातें आई कि सब लोग जो है, चलो आप फ्री में नहीं दे सकते, प्राइस कम नहीं कर सकते हैं, लेकिन आप मुनाफाखोरी भी ना करें। लेकिन हमारे लोग जो एक तो पढ़े लिखे नहीं हैं और ऊपर से समझने की कोशिश नहीं करते हालात को। तो इस मुल्क ने हमें बहुत कुछ दिया, सिटीजनशिप दी है हमें, यहाँ घर है, यहाँ कारोबार है, मुलाजमतें हैं, सब कुछ है। लेकिन जब इसी मुल्क से हमने कमाया है, हर चीज़ इसी मुल्क में हम रह रहे हैं, बच्चों समेत बच्चों के बगैर रोज़ी कमा रहे हैं यहाँ पे, तो हमारा हक बनता है जब यहाँ पर कोई भी आफत आती है तो हमारी ही है, हमारे ही वो अपने हैं लोग, चाहे वो गैर मुस्लिम हैं या किसी भी मज़हब ताल्लुक़ रखते हैं, हम उनके मुल्क में रह रहे हैं, उनके मुल्क के शहरी हैं, तो हर तकलीफ़ गम खुशी यकसां होती है। लेकिन हमारे लोगों ने वही कारोबारी सोच रखी यहाँ पे, तो हर चीज़ उन्होंने महंगी कर दी। स्पेशली 3 दिन पानी नहीं आया था मार्केट में, तो जो स्टोर पे पानी उन्होंने स्टॉक कर लिया था लेके, हीरा अंदोदी की, और उसे मुनाफे बेचते रहे। तो इससे खासी मीडिया में जो बात उठी और ख़ासा जो है वो एक बदनामी और शर्मिंदगी का बायस बने जो लोग। खैर, जो लोग अच्छा करते हैं उनको अप्रिशिएट किया जाता है, जो लोग बुरा करते हैं उनको कोई अप्रिशिएट नहीं करता है, तो उसकी मजम्मत करनी चाहिए। आप दुनिया में कहीं भी रह रहे हैं, दुनिया किसी भी मुल्क में रह रहे हैं, सबसे पहले आप एक मुस्लिम हैं, फिर अपने पाकिस्तान को आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यहाँ पे नुमाइंदा हैं आप, और जिस मुल्क का खाते हैं उस मुल्क के लिए अच्छा सोचना चाहिए, उनके अवाम के लिए भी अपने दिल में हाथी कशादगी रखनी चाहिए। तो जनाब, सैलाब का मसला था, तो 3-4 दिन लोगों ने हाथी तकलीफ़ उठाई, बेशुमार घर तबाह हुए हैं। जो फर्स्ट फ्लोर पे थे उनका तकरीबन 5 साढ़े 5 फुट पानी था, गाड़ियाँ डूब गई, बल्कि गाड़ियाँ में सवार लोग जो अचानक जब रेला आया है तो सड़कों पे गलियों में जहाँ भी लोग थे गाड़ियों में सवार थे वो उसमें बह गए। कुछ फैमिली समेत थे, कुछ अकेले थे, तो उनकी अब डेड बॉडी जो है वो रिकवर हो रही हैं। और 1.5 फुट से 2 फुट गारा मट्टी भी साथ आई है सैलाबी पानी के साथ। अमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। तो कल यहाँ के जो बादशाह हैं, क्योंकि यहाँ पे बादशाहत का निज़ाम है, मलका और बादशाह सलामत जो थे वो किंग जो हैं हमारे, उनको रे कहा जाता है स्पेनिश में, वो तशरीफ़ लाए थे। साथ में हमारी स्टेट के जो वज़ीर आला हैं उनको प्रेसिडेंट कहा जाता है यहाँ पे, वो भी तशरीफ़ लाए थे। लोगों ने भरपूर जो गम गुस्से का इज़हार किया इस वजह से कि आप देर से क्यों आए हैं, इतनी हलाकतें हो गई, इतना नुकसान हो गया, लोग के घर बर्बाद हो गए, और आप आ जा रहे हैं 4 दिन के बाद, 5 दिन के बाद, जब हर पानी उतर गया है। तो जनाब, उनका भी एहतजाज बजा था, गुस्सा बजा था, लेकिन हमारी तरह यहाँ के बादशाह सलामत ने, वज़ीर आला ने लोगों की गिरफ़्तारी का ऑर्डर नहीं किया, बल्कि मलका
ان کے گلے لگ کے ان سے ہزاریں محبت کرتی رہیں، افسوس کا اظہار کرتی، دیر سے آنے کی معذرت کرتی رہیں، لیکن ان کے اپنے لوگ تھے۔ پھر وہ راضی بھی ہو گئے۔ ملکات بادشاہ نے ان کو کنگ جو ہے ان کو گلے سے لگایا، ان کی باتیں سنی، ان کو غم و غصہ دے کے وہ آگے نہیں، انہیں برداشت کیا ان کو، کیونکہ ان کی اپنی عوام تھی۔ ہمارے ہاں ایسا ہو، آپ مریم نواز کے خلاف یا کسی بھی جو عہدے داران ہیں ان کے خلاف احتجاج کریں تو آپ پہ دہشت گردی کا کیس بنا دیا جاتا ہے۔ مٹی اچھالی گئی بادشاہ سلامت پہ، جو کنگیں یہاں گئے ان پہ مٹی اچھالی گئی، بوتلیں اچھالی گئی، پتھر اچھالے گئے، لیکن انہوں نے برداشت کیا۔ اور جب لوگوں کا تھوڑا غصہ ٹھنڈا ہوا تو انہوں نے اس کو ریکور کیا، معذرت کی، جو بھی تھا اپنی فیملی کے ممبران کی طرح۔ ایک ملک کے عوام، جو آپ کیا لیڈر ہوتا ہے وہ باپ کی طرح ہوتا ہے، بڑا ہوتا ہے، تو انہوں نے بڑے بن کا ثبوت دیا، اپنی عوام کے غصے کو ٹھنڈا ہونے دیا، اور ان کے پاس جا کے ان کے بات کی، جو بھی معاملات تھے انہوں نے ان کو ہینڈل کیا۔ تو جناب آہستہ آہستہ بحالی کا کام جاری ہے۔ گلیوں میں جو مٹی کی گارے کی تہ جمی ہوئی ہے، فٹ 2 فٹ، وہ لوگ اس کو اپنی مدد دائت کے ساتھ اب گورنمنٹ نے بھی ہمدردی جو دستے بھیجے ہیں، یہاں پہ جو سول ڈیفینس کے ہیں، جو آرمی کے لوگ ہیں، دوسرے لوگ ہیں، وہ آئے ہیں اور یہاں پہ آ کے وہ ان کے ساتھ کام کرے۔ تو خاصی سوگوار فضا تھی۔ پاکستانی فیملی کے بچے تھے 2، بچی 3.5 سال کی تھی اور بچہ 3 سال کا تھا غالباً۔ وہ کہیں باہر تھے، پارک میں کھیل رہے تھے شاید، تو اچانک جو ریلا آیا ہے تو وہ اس میں بہہ گئے ہیں۔ 2 بچے پاکستانی فیملی کے، وہ ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے، ان کی باڈی ریکور ہو چکی ہے اور ان کی وفات ہو چکی ہے۔ تو یہ ایک سوگوار خبر تھی، جہاں تک صرف نہیں کہ اپنے لوگوں کی موت کی خبر تو ان کے دل افسردہ ہوتا ہے۔ سینکڑوں لوگ گاڑیوں میں بہہ گئے ہیں، جو بوڑھے لوگ تھے، جو فرسٹ فلور پہ تھے، گراؤنڈ فلور پہ رہتے ہیں، تو ان کے بیان کے مطابق پانی پہلے بھی آتا تھا، نالوں میں، نہر میں پانی بڑھتا تھا، اتنا افسوس نہیں ہوتا تھا، نہ پریشانی ہوتی تھی، تھوڑی دیر کے بعد اتر جاتا تھا، بارش رکتی تھی، اتر جاتا تھا پانی، لیکن پانی بڑھتا گیا۔ انہوں نے اپنے ڈور بند کر لیا، اندر سے ونڈو کلوز کر لی، کھڑکیاں دروازے بند کر لیے۔ بارش سے تیز، ہوا بہت تیز تھی، تو جب ریل آیا ہے تو ریلا ہر چیز بہا کے لے گیا ہے، اور 5-5.5 فٹ پانی جب آتا ہے تو آپ اندازہ کر سکتے کہ اندر بیٹھے لوگ، جب پانی ان کے گھروں میں بھرا، ان کی گاڑیوں میں بھرا، تو وہ باہر نہیں نکل سکے، اندر ہی اندر وہ۔ اب بہت ساری باڈی وہ کتوں کی مدد کے ساتھ گاڑیوں میں نکال رہے ہیں، گھروں سے نکال رہے ہیں، تبھی بہت ساری باڈی جو ریسکیو ہونی ہے۔ تو اللہ خیر کرے، یہ وقت بھی آتا ہے اور گزر جاتا ہے۔ تو صورتحال یہ ہے جی، اس وقت اسپین میں سوگوار سی فضا ہے، افسوسناک سا حادثہ ہے، اور اب کتلان کی طرف، کتلونیا جو بارسلونا کی سائڈ ہے، وہاں پہ بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، وہاں بھی ہلکا ہلکا سیلاب جو ہے وہ آ رہا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک سب کو خیر و عافیت سے رکھے۔ وہاں کے جو لوگ ہیں، ہمارے اپنے ہیں یا اسپانش ہیں، سب ہم ایک ملک کے شہری ہیں، تو ایک ملک کا سٹیزن ہونے کے ناطے سب کے لیے دعائیں خیر ہے۔ آپ بھی دعا کیجیے گا کہ سب اچھا ہو۔ تو یہاں پہ جناب یہ صورتحال تھی، تو میں نے سوچا میں آپ کو اپڈیٹ کروں، کیونکہ 2-3 دن سے میں خاصا مصروف تھا، رات کو بہت لیٹ آتا رہا ہوں، تو پھر ولاگ بنانے کا ٹائم نہیں ملتا رہا۔ یہاں پہ آپ 8 گھنٹے کام کرتے ہیں یا 9 گھنٹے، لیکن وہ یہاں پہ مشینی انداز میں سارے کام ہوتے ہیں، ذہنی بھی اور جسمانی بھی آپ تھک جاتے ہیں۔ تو رات کو دیر سے آ کے تو میرے لیے تھوڑا مشکل تھا کہ میں آ کے ولاگ بناتا، تو شارٹ ویڈیو میں ساتھ ساتھ جب مجھے موقع ملا ہے تو میں نے اپلوڈ کی ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آتی ہوں گی۔ تو اگر آپ کو یہ صبح کے ٹائم ہے یا مارننگ ولاگ کہہ سکتے ہیں آپ، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز چینل سے جڑے رہیے گا، کیونکہ آپ کا جڑے رہنا ہی ہمارے لیے تقویت کا باعث ہے۔ آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے چینل کو گروتھ کرنے کے لیے، تو آپ لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے اور شیئر بھی کیجیے، اور چینل کے ساتھ جڑے رہیے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اپنے بزرگوں کا بہت خیال رکھیں، اور اپنے بچوں کا
سب کا خیال رکھیں، کیونکہ احساس کے رشتے جو انسان کو ایک دوسرے سے جڑے رہنے پہ مجبور رکھتے ہیں. اور بزرگوں کی خاص طور پہ دعا لیا کریں. آپ کے گھر میں والد ہیں، جو والدہ ہیں، یا آپ کی پھوپھی ہیں یا خالہ ہیں، جو بھی رشتے ہیں تو ننیال سے وہ بزرگ کی حیثیت رکھتے ہیں. اپنے گھر میں اپنے بزرگوں کا بہت خیال رکھیں، ان کی دعائیں لیجیے. یقین کریں، آپ جتنے مرضی چلاک ہیں، آپ جتنے مرضی ہوشیار ہیں، آپ کامیاب ہیں، لیکن اگر آپ کے ساتھ دعاؤں کا سہارا نہیں ہے، دعاؤں کا سایہ نہیں ہے، تو کچھ بھی چیز کسی وقت بھی، کسی لمحے بھی بازی پلٹ سکتی ہے. اور یہ دعاؤں کے بغیر ممکن نہیں ہے کہ آپ پہ سایہ رحمت ہمیشہ قائم دائم رہے. تو میری طرف سے آپ سب لوگوں کے لیے دعائیں خیر کے ساتھ. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے، خوش رکھے، صحت مند رکھے. اپنے بچوں میں جہاں کے کہیں بھی ہیں دنیا میں، کسی بھی حصے میں، پاکستان کے علاوہ، خوش رہیں، آباد رہیں، اور اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے گا. چینل پہ جڑے رہیے گا. تو مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.